तबारक व तआला है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि मैं आपकी खूबियां बयान नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला के बारे में फरमाते हैं कौन? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कि या अल्लाह मैं आपकी खूबी बयान करना चाहूं तो मैं आपकी खूबी बयान नहीं कर सकता। का आप ऐसे हैं जैसे आपने अपनी सिफात खुद बयान की है। क्या बयान किया अल्लाह तबारक व तआला ने? कुल लौ कान अल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु क़ब्ल अन तनफिदल कलिमातु रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। ये अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी सिफात बयान की। कहा नबी जी आप इनसे कह दीजिए कि समंदर में जितना पानी है उनको सियाही बना दी जाए, का जितने शजर है उनको कलम बना दिए जाए, और जितने अव्वल व आखिरीन इंसान हैं सबको लिखने बिठा दिया जाए, और सबको कमा हक़्क़हु इल्म दे दिया जाए जैसा वो चाहते हैं। कहाँ के सियाही खत्म हो सकती है? का ये कलम टूट सकते हैं? का मेरे रब की तारीफ खत्म नहीं हो सकती है। इतना तारीफ वाला मेरा रब है। तो अगर सिफत व कमाल और खूबी की वजह से मोहब्बत हो सकती है तो अल्लाह तबारक व तआला से ज्यादा खूबी वाला कोई नहीं। तीसरी चीज है जिससे मोहब्बत होती है वो है माल और दौलत। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं खज़ाइनु लिल्लाहि समावाति वल अर्द, का जमीन और आसमान के खजानों का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। कोई अल्लाह तबारक व तआला से ज्यादा खजानों वाला नहीं हो सकता। जिन दुनिया के अंदर जितनी भी धातें हैं, सोना है, तांबा है, जो भी चीज है अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को आरियतन दी है। सबका मालिक हकीकी अल्लाह तबारक व तआला है। तो अगर मालो दौलत की वजह से किसी से मोहब्बत है, क्योंकि आदमी बयान करता है कि मेरे पूरा आदमी से ताल्लुकात है, कि वो इतना मालदार है, वो इतना ओहदे वाला है, मेरी उससे ताल्लुकात है। आदमी इसको बयान करता है, इसको बयान नहीं करता कि मेरे ताल्लुकात मेरे रब से है जो तमाम चीज़ों का मालिक हकीकी है, जो तमाम चीज़ों का मालिक हकीकी है, उससे मोहब्बत करने की ज़रूरत है। ये तीसरी चीज़ है माल और दौलत की वजह से अगर मोहब्बत है तो रब से सबसे ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए कि रब माल देता है और रब ही माल किसी से ले सकता है। इसके अलावा किसी के अंदर ताकत नहीं कि कोई किसी को मालदार बना सके या कोई किसी को गरीब बना सके। और फिर अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करने का जो जरिया है, जो अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत, जब अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत हो जाती है तो फिर चौथी वजह मोहब्बत होने की, ये मोहब्बत क्यों करता है? एहसान की वजह से। आप किसी के ऊपर एहसान करें, वो आपका एहसान मानेगा और वो आपसे मोहब्बत करेगा। अल्लाह तबारक व तआला के इतने एहसानात है, इतने एहसानात है। अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाते हैं इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि गिनना चाहोगे तो गिन नहीं सकते। अल्लाह तबारक व तआला के हर इंसान पर, वो मालदार हो, गरीब हो, वो अपाइज हो या सेहतमंद हो, हर इंसान पर अल्लाह तबारक व तआला के इतने एहसानात है कि शुमार करना चाहेंगे तो शुमार हो नहीं सकते। हमारे ऊपर कोई एहसान कर दें तो हम उसके गुणगान गाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला सुबह से लेकर के शाम तक, शाम से लेकर के सुबह तक अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें बरसा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ ज़बान से नहीं निकलती। तो अगर एहसान की वजह से, अगर अल्लाह तबारक व तआला एहसान न करता, अल्लाह तबारक व तआला अगर हमें बीनाई न देता तो हम अंधे होते, अल्लाह तबारक व तआला कान न देता तो हम बहरे होते, अल्लाह तबारक व तआला अगर बोलने की ताकत नहीं देता तो हम सब गूंगे होते, अगर अल्लाह तबारक व तआला इल्म न देता तो हम जाहिल होते, अल्लाह तबारक व तआला अगर इज्जत न देता तो हम जलील होते। सब चीज़ों दी हैं अल्लाह तबारक व तआला ने, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत क्यों नहीं? कोई हमें 10 रुपये दे दे उससे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इज्जत दी है, अल्लाह तबारक व तआला इस इज्जत को जब चाहे जिल्लत में बदलने पर कादिर है, तो उसका एहसान मान कर उससे मोहब्बत क्यों नहीं करते? जब अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत हो जाएगी तो फिर इंसान नमाज नहीं होगी, फिर वो नमाज पढ़ेगा अपने रब से मुलाकात समझ करके कि मैं अब अपने रब से मुलाकात कर रहा हूँ। और जो अल्लाह के वली हैं उनकी नमाज ऐसी हुआ करती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आयशा बयान फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान बैठे होते थे, का अजान की आवाज़ कानों में पड़ती थी, का फौरन से बेगाना हो जाया करते थे, का ऐसे हो जाते थे जैसे हमें जानते ही नहीं। क्यों? इसलिए कि अब महबूब ने पुकारा है, अब महबूब ने बुलाया है, का अब दुनिया की कोई हैसियत नहीं, बीवी बच्चों की कोई हैसियत नहीं, का सबसे पहले मेरा महबूब।
علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الاتیان میں ایک بہت عجیب بات لکھی ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر کے آئے ہیں 20 مرتبہ. محبوب کا میسج لے کر کے آئے ہیں, محبوب نے محب کو میسج بھیجا ہے 20 مرتبہ. اور حضرت ادریس علیہ السلام کو میسج بھیجا ہے 4 مرتبہ. جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس آئے ہیں زندگی میں 4 مرتبہ. اور حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئے ہیں جبرائیل علیہ السلام 50 مرتبہ. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے ہیں 42 مرتبہ. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے ہیں 400 مرتبہ. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے ہیں 13 مرتبہ. اور میرے آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آئے ہیں 24,000 مرتبہ. یہ محبوب اور محب کا تعلق ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کے پاس اپنا میسج بھیجا ہے 24,000 مرتبہ. مولانا حسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ وہ بہت لمبا سجدہ کیا کرتے تھے. ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اتنا لمبا سجدہ کیوں کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جب میں سجدے میں جاتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے کہ پتہ نہیں اس سجدے کے بعد مجھے سجدہ کرنے کی توفیق ملے گی یا نہیں, کہ اس لیے سر اٹھانے کو دل نہیں چاہتا. عبد الواحد رحمۃ اللہ علیہ ان سے کسی نے کہا کہ جنت میں نماز نہیں ہوگی جو کہ وہ دار الجزا ہے, وہ دار العمل نہیں ہے. تو ایک ٹھنڈی آہ لی اور کہا کہ اگر وہاں جنت میں نماز نہیں ہوگی تو مزہ کیا ہے؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے عشق ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت دل میں سما جاتی ہے, تو پھر نماز نہیں رہتی ہے. پھر نماز اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ بن جاتا ہے. کسی انسان کو کہہ دے کہ آپ کے محبوب نے آپ کو بلایا ہے, وہ سارا کام چھوڑ کر کے لگے گا کہ جب کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو بار بار موبائل چیک کرتا رہتا ہے, کسی کا کوئی میسج تو نہیں آیا, کسی کا کوئی میسج تو نہیں آیا. ہمارا رب, ہمارا محبوب ہمیں 5 مرتبہ بلاتا ہے, اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہو جاتی ہے تو پھر 5 مرتبہ میں دل نہیں بھرا کرتا, پھر فرض نمازوں سے دل نہیں بھرا کرتا, پھر نوافل پڑھنے شروع کرتا ہے کہ اب اشراق پڑھے گا, اب 4 سے پڑھے گا, پھر اوابین پڑھے گا, پھر صلاۃ الظہر پڑھے, صلاۃ الضحیٰ پڑھے گا, پھر تہجد کی نماز پڑھے گا. پھر وہ نماز میں اس کا دل لگتا ہے. ہمارا نماز میں دل ہی نہیں لگتا کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت نہیں ہے. ہم گناہ چھوڑ کر کے آتے ہیں اور نماز پڑھ کر کے جلدی ہوتی ہے کہ ہم گناہ کریں گے. جا کر ہم گناہ چھوڑ کر کے آتے ہیں اور نماز جلدی پڑھتے ہیں. آپ بیٹھ کر کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں, خبریں سن رہے ہیں, سوال کا کام ہے. آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, آپ میچ دیکھ رہے ہیں, اس میں جو میچ کے شوقین ہوتے ہیں بیٹھ کر کے, کہا جلدی سے نماز پڑھو, اس کے بعد آ کر کے یہ کام کریں گے. اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے وہ انتظار کرتا ہے, جیسے ایک محبوب, ایک عاشق اپنے معشوق کے میسج کا انتظار کرتا ہے. ایک اللہ والا جب اسے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جائے تو وہ ظہر کی نماز پڑھیے تو عصر کا انتظار کرتا ہے, عصر کی پڑھیے تو مغرب کا انتظار کرتا ہے کہ کب اللہ تبارک و تعالیٰ کے منادی کی اذان کی آواز میرے کانوں میں پڑے اور میں مسجد میں جاؤں, اپنے رب سے ملاقات کروں, اپنے رب کا دیدار کروں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت جب دل میں بیٹھ جاتی ہے تو پھر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کا شوق رکھتا ہے. اس لیے ہمارے دلوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ حسین و جمیل کوئی نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے صفت و کمال سے بڑھ کر کے کوئی نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مال و دولت میں بڑھ کر کے کوئی نہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑا محسن کوئی نہیں. تو جب ساری صفتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے, حسن و جمال کی بات سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آواز دی سب سے زیادہ خوبصورت حضرت داؤد علیہ السلام کو. جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا دیدار کرائیں گے تو اس سے پہلے, دیدار کرانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت داؤد علیہ السلام سے فرمائیں گے کہ اب اپنی آواز میں قرآن سنا. کوئل کی آواز کچھ بھی نہیں حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز کے مقابلے. اتنی خوبصورت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آواز دی تھی. اور حسن و جمال اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میرا بھائی یوسف کا وہ سبیح تھے, کا میں ملیح ہوں. سبیح کہتے ہیں سفید رنگ والے کو, اور ملیح ملح سے بنا ہے جو کہتے ہیں نمکین کو.
حضرت یوسف اور حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حسن و جمال میں فرق کیا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے چہرے پر نگاہ ٹکتی نہیں تھی اور میرے آقا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے سے نگاہ ہٹتی نہیں تھی. یہ فرق تھا دونوں کے حسن میں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت زیادہ خوبصورت تھے. حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ خوبصورت تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں اتنی خوبصورت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے خوبصورت ہوں گے. ان